ہما سر پہ اترا نہیں تھا مگر ہم نے خود کو جہانگیر سمجھا جہاں بان مانا ہما سر پہ اترا نہیں تھا مگر ہم نے خود کو جہانگیر سمجھا جہاں بان مانا اترنے لگے کاخ و کو پر وہ شاہی بچے جو پلے کر بسوں میں منوتو کے جھگڑے کو بھولے مگر دل میں رکھے حجاز و یمن سے یسار و یمی سے کوئی نیل کے ساحلوں سے کوئی کاشگر سے نئے کفش غربا میں کوہ و دمن رونتے آئے خونخوار برفانی نیچوں کو وہ زخم دینے جسے چاٹتے چاٹتے اپنی اندھی گفا میں وہ سرخ آندھیوں کے سبھی خواب تک بھولنے لگ گیا. غزنوی جاگ اٹھے. سومنات اور لاتو مناتو حبل کو گرانے کی باتیں ہوئیں. آندھیوں سے نمٹتے ہوئے جنگلوں میں جری شیر دل آستینوں سے لپٹے ہوئے سانپ کو چلوؤں سے پلاتے ہیں شیر و شکر ہو کے رہتے ہیں زاغ و زغن ایک ہونے کے نعرے لگاتے ہیں کنجش کو اپنی تحویل میں سب سے محفوظ و معمون ہونے کا پختہ یقین تک دلاتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں جونی ہوائیں ذرا دائیں بائیں سے رکھتی ہیں نسلیں سسکتی ہیں پیڑی پہ گھومے ہوئے سورما ہیں خود اپنی صفوں میں ہی تیر و تبر آزماتے چلے جا رہے ہیں ایڑی پہ گھومے ہوئے سورما ہیں خود اپنی صفوں میں ہی تیر و تبر آزماتے چلے جا رہے ہیں مگر باب الاسلام کرنے کرنوں پرانے دفینوں سے تہذیب کے ڈھونڈتا ہے خزینے مگر باب الاسلام کرنوں پرانے دفینوں سے تہذیب کے ڈھونڈتا ہے خزینے مدینے سے آتے ہوئے سوکے اکاز میں گھومتی ہیں سرینے جبینوں سے روندی گئی دیویوں کے دوبارہ جنم کی خوشی میں سوکے اکاز سے مدینے سے آتے ہوئے سوکے اکاز میں گھومتی ہیں سرینے جبینوں سے روندی گئی دیویوں کے دوبارہ جنم کی خوشی میں. اس نظم کا اگلا حصہ ہے آنر کلنگ اس کا ہے لیکن اسی نظم کا تسلسل ہے. گھومتی ہیں سرینے جبینوں سے روندی گئی دیویوں کے دوبارہ جنم کی خوشی میں سرینے کہ جن کو جبینوں سے اونچا اٹھانے پہ اہل شرف نے عبادت کو مشکوک جانا سرینے کہ جن کو جبینوں سے اونچا اٹھانے پہ اہل شرف نے عبادت کو مشکوک جانا اور اب آگ کی جوتیاں ان کے بھیجوں کو کھولا رہی ہیں. سرینوں کا مذہب نہ کوئی علاقہ نہ رشتہ کسی سے مگر دیویاں جن کا دعویٰ سرینے گھمانے سے دنیا ہلانے کا سب کو نچانے کا ہے. سرینوں کا مذہب نہ کوئی علاقہ مگر دیویاں جن کا دعویٰ سرینے گھمانے سے دنیا ہلانے کا سب کو نچانے کا ہے اب بھی ماتوب رشتوں کی زنجیر میں قید ہیں دیویاں اب بھی متروک رشتوں کی زنجیر میں قید ہیں غیرتوں کے تقاضے پہ مرتی ہیں ڈرتی نہیں ہے سرینے گھماتے سرینے جنہیں جھوٹ کہنے کی عادت نہیں ہے سرینے جنہیں جھوٹ کہنے کی عادت نہیں ہے سروندے چلی جا رہی ہیں روایات تو جاہو حشم عز و شرف و خودی کے شریفانہ کوہنا نظاموں کو ناموں کو پیشانیوں پہ جمے سر جھکانے کے داغوں نسب کے چراغوں کو جسموں میں شام و سحر سر اٹھاتی ہوئی خواہشوں کی سر عام کن دل روشن کریں گی بھڑکتی ہوئی مشلوں کو بجھانے کا کوئی صحیفہ کسی گھر پہ اترا نہیں ہے ہما سر پہ اترا نہیں ہے.